बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अस्सलाम इश्रह। वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे आप लोग, खैरियत है? जी अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। आप कैसे हैं? सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चलो इंशाल्लाह जो है हम शुरू कर देते हैं। वक्त थोड़ा सा आज ज़्यादा हो गया, यहाँ की टाइमिंग के हिसाब से चेंज हो गया। और जो है गुज़िश्ता इसमें जो है कुछ हमारे दोनों तरफ जो है थोड़ा सा अमन सुकून नहीं था, तो अच्छा नहीं लगा हमें क्लास लेने को। तो उस वक्त जो है ना मूड नहीं था क्लास लेने का। अल्लाह ताला जो है हर मुल्क में, पूरी दुनिया में अल्लाह ताला अमन और अमान को कायम फरमा दे। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमा, अल्लाह ताला सबके जानो मालों की हिफाजत फरमा दे। चले हम अपने क्लास को जो है इंशाल्लाह आज बढ़ते हैं। हम थे इसमें, आपको याद होगा लेसन नंबर 14 के अंदर थे हम, ठीक है ना? लेसन जी नंबर शेख। 14 जी। और हम जो है ये हमने 1 नंबर 5 नंबर की जो एक्सरसाइज है उसको नहीं पढ़ा था। ये देखिएगा इसमें जो है याद रखिएगा कि हम जब अरबी जुबान के अंदर जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं तो उस पर तनवीन अक्सर, है ना, जब अलिफ लाम नहीं इस्तेमाल करेंगे तो तनवीन इस्तेमाल होती है कि नहीं? क्या कहा मैंने? अरबी जुबान के अंदर जो अल्फाज जो इस्म होते हैं, अरबी जुबान के अंदर जो अल्फाज इस्म की शक्ल में होते हैं, नाउन की शक्ल में होते हैं, अगर उन पर अलिफ लाम इस्तेमाल ना किया जाए तो तनवीन इस्तेमाल हो जाती है उसकी जगह पर, है ना? और अलिफ लाम इस्तेमाल हो तो तनवीन इस्तेमाल नहीं होती, यानी अलिफ लाम और तनवीन एक साथ इस्तेमाल नहीं होते। ये बात हमें पता है। जैसे कि मिसाल के तौर पर लफ्ज किताबुन है, अगर इस पर हम अलिफ लाम लगा दे तो हम कहेंगे अल किताबु अल किताबा, है कि नहीं? तनवीन हटा देंगे हम। लेकिन अगर अलिफ लाम को हटा दिया जाए तो अब हम पढ़ेंगे किताबुन, किताबन, किताबिन, यूं पढ़ेंगे हम, है ना? तो तनवीन और अलिफ लाम दोनों एक दूसरे के दुश्मन है। ये बात आप लोगों को पता है क्या अब तक? जी जी शेख। जी। तो जिन अल्फाज पर अरबी जुबान के अंदर अलिफ लाम इस्तेमाल हो जाए तो उस पर तनवीन इस्तेमाल नहीं करते, और अगर अलिफ लाम को हटा दिया जाए तो फौरन जो है ना तनवीन आकर बैठ जाती है उसके सर पर। अलिफ लाम को हटा दे, किताबुन जो लफ्ज है, तो अल किताबो अगर हम पढ़ेंगे अल किताबो, अलिफ लाम हटा दिया हमने, अल हटा दिया, तो जैसे ही हमने अल हटा दिया वहां से तो तनवीन उसके सर पर आकर बैठ जाएगी। तो अब हमें कहना होगा किताबुन, किताबो नहीं कह सकते अब हम, वहां पर किताबुन कहना होगा। अच्छा ये बात है। अच्छा, अरबी के अंदर कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिन पर जो है ना तनवीन नहीं आती है कभी भी लाइफ में, है ना? और उन पर जो है ना जेर कसरा नहीं आता है। कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिन पर तनवीन और कसरा नहीं इस्तेमाल होता है अरबिक में, ठीक है ना? वो अल्फाज जो है ना, इसमें से डॉक्टर साहब ने यहाँ पर एक्सरसाइज नंबर 5 के अंदर देखिएगा, डॉक्टर साहब ने ये बताया हुआ कुछ अल्फाज जिक्र किए हैं यहाँ पर। तो बुनियादी तौर पर याद रखिएगा कि जो अल्फाज गैर अरबी हैं, नॉन अरबिक वर्ड्स, नॉन अरबिक वर्ड्स या नॉन अरबिक जो है नाउन से, वो अल्फाज जिनकी असल ओरिजिन जो है अरबिक नहीं है तो उन पर जो है ना तनवीन इस्तेमाल नहीं होती आमतौर पर। और इसी तरह उस पर जेर यानी कसरा नहीं आता है। फॉर एग्जाम्पल जो है ना एडवर्ड, इंग्लिश का लफ्ज है ये, तो अब हम एडवर्ड दो पढ़ेंगे, इस पर तनवीन नहीं लगा सकते हम, क्योंकि ये नॉन अरबिक वर्ड है। ये क्या है? ये क्या है? नॉन नॉन अरबिक, अरब। नॉन नॉन अरब। अरबिक वर्ड है, अरबी का लफ्ज नहीं है। विलियम, विलियम किसी इंसान का नाम होता है, एडवर्ड किसी का नाम होता है। तो ये देखिएगा गैर अरबी अल्फाज है ये। विलियम और एडवर्ड क्या है? ये गैर अरबी अल्फाज है। तो चूंकि अल्फाज गैर अरब है, अरबी है ना, तो लिहाजा इस पर जो है ना तनवीन नहीं इस्तेमाल हो सकती, और इसी तरह जेर भी नहीं लगा सकते हम, है ना? तो अब हम जो है ना जी विलियमो कहना होगा, विलियमुन नहीं कह सकते हम, विलियमुन नहीं कह सकते, एडवर्डुन नहीं कह सकते, है ना? तो विलियमो कहना होगा। इसी तरह लंदन, बड़ा मशहूर लफ्ज है लंदन, तो अब लंदन को हम लंदनुन नहीं पढ़ सकते। क्या कहा मैंने? लंदन को हम लंदन। तनवीन नहीं। लंदन। जी। तो अगर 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 इसको मरफू पढ़ना होगा, अगर इसको मरफू पढ़ना हो तो हम पढ़ेंगे लंदन बगैर तनवीन के। अगर इसे लंदन को, अब तीन तीन शक्लें हैं इसको मरफू और मंसूब और मजरूर पढ़ने की, है ना? तो अगर मरफू पढ़ेंगे तो हम लंदन पढ़ेंगे हम, है ना, और उन नहीं लगाएंगे तनवीन के। और अगर मंसूब और मजरूर पढ़ना होगा तो जबर लगा देंगे दोनों जगह पर। तो अब हम कहेंगे लंदना, लंदनु और लंदना। और मजरूर पढ़ना हो तब भी लंदना, लंदने या लंदनिन नहीं पढ़ सकते। जबकि आपको पता है कि मजरूर की शक्ल में जेर इस्तेमाल होता है अरबिक में। मजरूर की शक्ल में क्या इस्तेमाल होता है अरबी अल्फाज में? जेर इस्तेमाल जेर होता इस्तेमाल है। होता हाँ, दो जेर, एक जेर, एक कसरा, दो कसरा, जो भी कहें। लेकिन ये जो अल्फाज है ना, ये जो अल्फाज है इन पर कसरा इस्तेमाल नहीं होता है नॉन अरबिक वर्ड्स पर। क्या कहा मैंने? नॉन अरबिक वर्ड्स पर
कसरा इस्तेमाल नहीं कसरा इस्तेमाल नहीं होता और है। तनवीन इस्तेमाल नहीं होती। इस तरह पेरिस को अरबी में कहते हैं बारिश, पेरिस जगह का नाम है ना, तो पेरिस को अरबिक में कहेंगे बारिश। इसी तरह हमारा कंट्री जो है आपका पाकिस्तानु, अब इसको पाकिस्तानुन नहीं कह सकते। अच्छा देखिएगा, पाकिस्तान पर अलिफ लाम इस्तेमाल नहीं किया है। तो मैंने इससे पहले बताया था कि अरबी अरबी जुबान में या अरबिक लिटरेचर में आप मैगजीन पढ़ेंगे, मैगजीन पढ़े या न्यूज़पेपर पढ़े, ये पढ़े न्यूज़पेपर या टीवी वगैरह में, तो कहीं पर भी आप देखेंगे नहीं अरबिक लिटरेचर में पाकिस्तान पर अलिफ लाम इस्तेमाल हुआ हो, कहीं नहीं इस्तेमाल होता है। अल हिंद पर अलिफ लाम इस्तेमाल होता है, हिंद पर, इंडिया पर, तो याद रखिएगा। तो अल पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान। अच्छा, अब ये जो है ना, इसके ऊपर तनवीन इस्तेमाल नहीं कर सकते हम, पाकिस्तानुन नहीं कह सकते हम पाकिस्तानुन नहीं कह सकते। और अगर यही लफ्ज पाकिस्तान को अगर हम मंसूब और मजरूर इस्तेमाल करें, तो अब हम क्या पढ़ेंगे इसको? अगर मंसूब इस्तेमाल करेंगे तो क्या पढ़ना चाहिए हमें पाकिस्तानों को? पाकिस्ताना। पाकिस्ताना, जी पाकिस्ताना कहेंगे अब हम। और अगर मजरूर पढ़ना हो इसको अगर, तो उसकी क्या शक्ल हो मजरूर? पाकिस्ताना। हाँ पाकिस्ताना। नहीं, मजरूर, मजरूर की शक्ल में भी कसरा नहीं आएगा, नॉन अरबिक वर्ड पर कसरा नहीं आएगा, जेर नहीं आएगा। तो अब हम मजरूर बनाना हो तब भी पाकिस्तानी नहीं कह सकते या पाकिस्तानी नहीं, पाकिस्ताना, पाकिस्ताना, पाकिस्ताना। मरफू है तो पाकिस्तानो, याद रखिएगा, मैं रिपीट कर रहा हूँ, मरफू है तो पाकिस्तानो, मंसूब है तो पाकिस्ताना, और मजरूर है तब भी पाकिस्ताना, मजरूर है तब भी, मजरूर है तब भी पाकिस्तान। पाकिस्ताना, पाकिस्तान ने, पाकिस्तानिन, दोनों में से कोई भी नहीं है इस्तेमाल होगा। जेर, जेर इस्तेमाल ही नहीं होगी, है ना, जेर चाहे एक जेर हो या दो जेर हो, है ना। तो ऐसे अल्फाज तो देखिएगा सारे नॉन अरबिक वर्ड्स है ये सब। इसी तरह इस्तांबुल तुर्की का, इब्राहिम भी नॉन अरबिक है शेख। हाँ जी जी जी, सारे ये सब जो है ना नॉन अरबिक वर्ड है। ये अरबी कुरान में इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन ये जो है ना कुरान में इस्तेमाल हो जाने से अरबी नहीं हो जाते, इनकी जो ओरिजिन है ये जो है ना अरबिक नहीं है। इस तरह इस्माइल है, इसहाक है, और फिरौन भी याकूब है। इस्तेमाल हुआ ना शेख। हाँ कुरान में इस्तेमाल हुआ है, कुरान में बहुत सारे अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं जो कि नॉन अरबिक वर्ड है वो, है ना, लेकिन कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। तो इस्माइल और इब्राहिम और इसहाक, अंबिया के जितने नाम है तकरीबन 4 या 5 अंबिया को छोड़कर, याद रखिएगा इस बात को, अंबिया किराम के जितने नाम हैं, चंद 4-5 को छोड़कर, है ना, हजरत नूह, नूह और शुएबुन, है ना, इन लोगों को 4-5 नाम है, उनको छोड़कर जो है ना सारे नबियों के नाम नॉन अरबिक है, सारे नबियों के नाम क्या है, नॉन अरबिक नॉन है। अरबिक। हाँ भले कुरान में इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन उनकी ओरिजिन जो है ना वो अरबिक नहीं है, ओरिजिन अरबिक नहीं है उन, ठीक है ना। इसी तरह सुलाइमान, दाऊद, यूनुस, ये सारे जो है ना नॉन अरबिक वर्ड्स है, हालांकि ये अंबिया किराम के नाम है। तो अंबिया किराम जो है ना उनके नाम जो है ना, इसी तरह फरिश्तों के नाम, जिब्रील और मीकाइल, है ना, तो ये देखिएगा जिब्रील फरिश्तों का नाम, फरिश्ते का नाम है, मीकाइल फरिश्ते का नाम है, तो ये भी जो है ना नॉन अरबिक वर्ड है। इसी तरह फिरऔन, फिरऔन भी कुरान में इस्तेमाल हुआ है ना, नॉन अरबिक वर्ड है ये, है ना। तो जो है ना ये अरबी रूल ये है कि नॉन अरबिक वर्ड्स पर जो है ना तनवीन नहीं आती और कसरा नहीं आता। क्या कहा मैंने, रिपीट कीजिएगा एक मरतबा, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नॉन अरबिक वर्ड पर तनवीन और कसरा नहीं आता। हाँ, इसी तरह, इसी तरह और याद रखिएगा साथ में, तो ये सारे जो वर्ड्स है नॉन अरबिक है, ये सारे वर्ड्स क्या हैं, ये सारे वर्ड्स क्या हैं, नॉन अरबिक। नॉन अरबिक, अरबिक वर्ड्स। जी नॉन अरबिक है। इसी तरह अरबी जुबान के अंदर वो अल्फाज जिनके आखिर में गोलता आ जाए, उन पर भी तनवीन और कसरा नहीं आती। सेम रूल, यही रूल वहां पर भी लागू होगा। कौन से अल्फाज? वो अल्फाज जिनके आखिर में गोलता आ जाए, चाहे वो मर्द का नाम हो चाहे वो औरत का नाम हो, है ना। तो अब मसलन आयशा, तो अब आयशतुन नहीं कह सकते हम, मरफू होगा तो आयशतु, और मंसूब होगा तो क्या पढ़ना चाहिए हमें, आयशत। और मजरूर हो तो क्या पढ़ना चाहिए हमें, आयशत। हाँ तब भी आयशता पढ़ना चाहिए हमें, ठीक है ना। तो हम तनवीन नहीं पढ़ सकते, एक तो दूसरे कसरा नहीं लगा सकते उस पर। इसी तरह तलहा और उसामा, ये मर्द का नाम है लेकिन आखिर में गोलता है इनके, तलहतु, मरफू है तो क्या पढ़ेंगे हम, मरफू है तो क्या पढ़ेंगे हम, तलहतु। तलहतु। और अगर मंसूब है तो क्या पढ़ेंगे हम, तलहता। तलहता। और मजरूर है तो क्या पढ़ना चाहिए हमें, तलहता। तब भी जो है ना तलहता ही पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो है ना ये जो है ना जिस लफ्ज के आखिर में गोलता आ जाती है उन पर तनवीन नहीं पढ़ी जाती है अरबिक में,
اور اسی طرح جو ہے نا کسرہ نہیں پڑھا جاتا ہے عربک میں. تو نو تنوین نو کسرہ والا رول یاد رکھیے گا, نو تنوین اور نو کسرہ والا. اسی طرح عورتوں کے سارے نام, یہ تو بتا دیا میں نے کہ وہ نام جن کے آخر میں گولتا آتی ہے, وہ نام جن کے آخر میں گولتا آ جائے, لیکن عورتوں کے سارے نام وہ بھی جو ہے نا اسی کیٹیگری میں جاتے ہیں. عورتوں کے سارے نام بھلے ان کے آخر میں گولتا نہ ہو, جیسے زینب ہے تو زینب کے آخر میں گولتا تو نہیں ہے, لیکن ہم جو ہے نا اس پر تنوین نہیں لگا سکتے. عورتوں کے ناموں پر تنوین نہیں آتی عربک میں, تو اب ہم مرفوع پڑھیں گے تو زینبو پڑھیں گے, ہم مرفوع پڑھیں گے تو کیا پڑھیں گے ہم, زینبو. اور منصوب پڑھنا چاہیے تو منصوب کیسے پڑھنا چاہیے, اسی لفظ کو زینب زینبا. جی. اور مجرور کیسا پڑھنا چاہیے ہمیں, زینبا. تب بھی زینبا ہی پڑھنا چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زینبو اور زینبا اور زینبا, نو زینبن اور نو زینب نو زینبن, ہے نا, نو تنوین نو کسرہ. کیا کہا میں نے, ریپیٹ کیجئے گا, نو تنوین نو کسرہ. ہاں تنوین نہیں اور کسرہ نہیں. اور یہ جو ہے نا یہ جو کیٹیگری ہے, یہ جو گروپ ہے الفاظ کا, یہ الفاظ جو ہے نا ان کا نام رکھا گیا ہے عربک گرامر میں, ایسے الفاظ جن پر تنوین و کسرہ کبھی نہیں آتا ہے نا. کچھ ایکسیپشن ہے, جب اب ایکسیپشن آئے گا تو ہم بتائیں گے کہ وہ جو ہے نا کون سے الفاظ پر جو ہے نا تنوین غیر وہ ہو جاتا ہے, لیکن جو ہے نا رول بریک ہوتا ہے جہاں پر, وہ بعد میں. لیکن رول یاد رکھنا ہے ہمیں, رول کو, ایکسیپشن کو یاد نہیں رکھنا ہمیں, سب سے پہلے رول کو یاد رکھنا ہے. تو ایسے الفاظ جن پر تنوین نہیں آتی عربک میں, اور ایسے الفاظ جن پر کسرہ نہیں آتا, نو تنوین نو کسرہ والا جو رول لاگو ہوتا ہے جن الفاظ پر, ان الفاظ کو ہم غیر منصرف کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں ہم اس گروپ کو, اس کیٹیگری کے الفاظ غیر منصرف کہتے ہیں. تو اگر میں کہوں کہ زینبو پر اگر آپ نے پڑھ لیا, میں نے کہا کہ بھئی زینبن, آپ نے پڑھا زینبن, اور میں نے روک دیا آپ کو کہ زینبن نہیں زینبو, اور میں نے کہا کہ بھئی اس پر تنوین نہیں آئے گی, ہے نا, زینبن نہیں پڑھیں گے, تو رول کیا ہے, یہ لفظ غیر منصرف ہے. کیا کہیں گے ہم, عورتوں کے نام سارے, عورتوں کے سارے نام, عورتوں کے نام سارے غیر منصرف ہے. اسی طرح مردوں کے وہ سارے نام جن کے اخیر میں گولتا آتی ہے وہ بھی غیر منصرف. وہ بھی غیر منصرف ہے. اور اکثر و بیشتر شہروں کے نام, ملکوں کے نام, وہ بھی غیر منصرف. غیر منصرف ہے. اسی طرح سارے نان عربک ورڈز, وہ سارے ورڈز عربک زبان میں استعمال ہوتے ہیں, عربک زبان میں استعمال ہوتے ہیں, لیکن وہ ان کی اوریجن عربک نہیں ہے. تو نان عربک ورڈز جو ہے نا وہ بھی کیا ہوتے ہیں, غیر منصرف ہوتے ہیں. غیر منصرف ہوتے ہیں. یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ آپ کو, تو غیر منصرف کہیں گے تو کیا مطلب ہونا چاہیے, غیر منصرف کہا اگر ہم نے تو اس کا مطلب کیا سمجھنا چاہیے ہمیں, ہاں یہ بات اچھی طرح یاد رکھنی چاہیے ہمیں, فی الوقت اتنا ہی یاد رکھیے گا. تو اگر میں کہیں پر کہہ دوں کہ یہ لفظ غیر منصرف, تو آپ کو فوراً چوکنا ہو جانا چاہیے کہ نو تنوین نو کسرہ والا جو ہے نا والی کیٹیگری ہے یہ. تو چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں جلدی سے. یہ دیکھیے گا, ہم آگے بڑھ رہے ہیں نمبر 6 کے ایکسرسائز میں لکھا ہے ڈاکٹر صاحب نے کہ اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتیہ مثلہ, مثال کو پڑھیے. اور یہ ڈاکٹر صاحب نے ایک مثال دی ہے, ایگزامپل دی ہے, ایک دو جملے بنا کے دیے ڈاکٹر صاحب نے, اور کہا ہے کہ اسی کے پیٹرن پہ نیچے جو ہے نا آپ لوگ چینج کیجئے. تو دیکھیے گا انت ذہبتا, جو ہے نا ضمیر, ذہبتا کے اندر جو تا کی ضمیر ہے, دیکھیے گا انتا کے ساتھ کون سی ضمیر استعمال ہو رہی ہے, انتا کے ساتھ کون سی ضمیر استعمال ہو رہی ہے, واحد مذکر غائب. نہیں انتا کے ساتھ ذہبتا کے اندر تا, ہاں جی, تو انتا کہیں گے تو ذہبتا, انتا کہیں گے تو کیا کہیں گے آپ, واحد مذکر حاضر. ہاں اس کو چھوڑ دیجئے, واحد مذکر حاضر غائب اس کو چھوڑ دیجئے, اس کو بس اتنا یاد رکھیے گا, ضمیروں کو چینج کرنا یاد رکھیے صرف, ان کو جو ہے نا بعد میں یاد رکھیں گے, وہ یاد ہو جائے گا خود بخود. جی انتا, تو قرأ سے انتا کیا, اگر مثلاً پڑھنے کے لیے لفظ قرأ ہے, لفظ پڑھنے کے لیے کیا لفظ ہے, قرأ ہے. تو انتا کے ساتھ, انتا کے پیٹرن پہ کیا پڑھیں گے اس کو, انتا کے ساتھ کیا پڑھیں گے, جی ایسا ہی, بس اتنا یاد رکھنا ہے ہمیں کہ جب ہم انتا کہیں گے تو قراتا ہوگا, وہ تم نے پڑھا تو قراتا, تم نے پڑھا تو قراتا, ہے نا. تو ایک مرد کے لیے کہہ رہے ہیں ہم انت قراتا انت ذهبت الى المدرسة, لیکن انتم کہیں گے ہم, اگر ہم نے کہا کہ انتم, تو اب انتم کے ساتھ کیا لگنا چاہیے,
انتم کے ساتھ کیا لگنا چاہیے؟ ذهبتم تم کے ساتھ میں تم، اور تا کے ساتھ میں تا کے ساتھ میں تا، انت ذهبتا، انتم ذهبتم، تو تم کے ساتھ میں تم اور تا کے ساتھ میں تا لگے گا، ہے نا؟ تو اب یہ واحد مذکر حاضر اور غائب وہ چھوڑ دیجئے، ابھی سارے حاضر ہو جائیں گے انشاءاللہ ایک وقت، سارے ایک وقت ہوگا کہ سارے جو ہے نا حاضر ہو جائیں گے، جمع حاضر ہو جائیں گے، آپ لوگ فکر نہیں کیجیے گا آپ لوگ، ٹھیک ہے نا؟ چلیے گا، تو قرأ سے انتم، قرأتم ہاں جی قرأتم انتم قرأتم ہاں انتم قرأتم، انتم قرأتم ہاں، اور فہمہ سے انتم، فهمتم انتم فہمتم ویری گڈ، تو ایک مرد کے لیے انت ذهبتا، اور بہت سارے مردوں کے لیے ہے انتم ذهبتم، جی، اور تو ایک ایک عورت، مرد مدرسہ گیا، تم سب مرد مدرسہ گئے. ہاں جی، تو اور ایک عورت کے لیے انتی لگائیں گے ہم، ایک عورت کے لیے کیا ہاں. لگائیں گے؟ انتی انتی، ذهبتی جی، انتی ذهبتی ایک عورت کے لیے انتی کی ضمیر استعمال کریں گے، تو جب ہم انتی کہیں گے تو ذہابہ کے ساتھ کیا لگائیں گے؟ ذہابہ کی شکل کیا ذهبتی لگیں گے؟ ذہبتی، ذهبتی ذہبتی، اور قرا کے ساتھ کیا پڑھیں گے؟ انتی قرأتی قراتی، قرأتی جی، کسی لڑکی سے بات کر رہے ہوں ہم تو اس سے ایسی کہیں گے انتی قراتی، ہے نا؟ انتی فہمتی، ہے نا؟ اور انتم یہ جو ہے نا بہت سارے مردوں کے لیے اور بہت ساری عورتوں کے لیے کون سی ضمیر استعمال ہوتی ہے؟ انتم نہیں انتن استعمال ہوتی، ذهبتن انتن ذهبتن جی، انتن استعمال ہوتی ہے بہت ساری عورتوں کے لیے انتن، تو آپ سب عورتوں کے لیے ہم کہیں گے انتن، آپ سب عورتوں کے لیے کیا کہیں گے ہم؟ انتن، جب ہم نے کہا کہ انتن تو ذہب سے ذہبتن، انتن کے ساتھ کیا لگائیں گے ہم؟ ذهبتن ذہبتن، ویری گڈ، تو ذہبتا، ذہبتم، ذہبتی، ذہبتن، ایک مرتبہ ریپیٹ کر رہا ہوں، آپ لوگ مجھے ریپیٹ کر کے بتائیے گا پھر، ذهب غور سے ذهبتا سنیے، ذهب جی غور سے سنیے گا، میں ایک مرتبہ پڑھتا ہوں، میں ایک مرتبہ پڑھتا ذهبتا ہوں، ذهبتما ذهبتم ذهبتی ذهبتما ذهبتن ہاں جی، ذہبتا، ذہبتم، ذہبتی، ذہبتن، یہ چار ہی یاد رکھیے فی الوقت، چار ہی یاد جی جی رکھیے، ٹھیک ہے نا؟ قرأ سے چاروں پڑھ کے بتائیے مجھے، قرأ سے چاروں پڑھ کے بتائیے، قرأ، قرأتا قرأتم قرأتی قرأتن ہاں، فہمہ سے کوئی اور پڑھ کے بتائے مجھے، فہمتا ہاں جی، فہمتم ہاں جی، فہمتن ہاں جی، اور لعبہ سے کوئی اور پڑھ کے بتائے مجھے، لعبہ سے، لعبہ کے ساتھ پڑھ کے بتائے، سارا چاروں شکلوں میں پڑھ کے بتائے لعبہ کو، لعبتا لعبتم لعبتی لعبتن. ہاں جی، لعبتا، لعبتم، اور لعبتی اور لعبتن، ویری گڈ، تو یہ جو ہے نا یہ پڑھتے آنا چاہیے، تو یہ اگر یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا تو کسی بھی ورب کو، کسی بھی فعل کو ہم ساتھ میں لگا کر اسی پیٹرن پر ہم جو ہے نا استعمال کر سکتے ہیں، چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم، تو انت خرجت من الفصل، انت خرجت من الفصل، تو اب یہاں پر، انتم خرجتم ہاں جی، یہاں خالی جگہ پہ کیا کیسا پڑھیں گے پھر ہم؟ انتم خرجتم من من الفصل. الفصل انتم خرجتم من الفصل، اور یہاں پر لکھا ہوا ہے انت جلست، انت جلست فی الفصل، تو کیا لگائیں گے یہاں پر ہم؟ کیا شکل بنے گی یہاں؟ انتم جلستم من الفصل انتم فی جلستم فی الفصل الفصل، سوری انتم جلستم جلستم فی فی الفصل الفصل فصل، این ذهبت یا اخی، این ذهبت یا اخی، یہاں پر کیا پڑھیں گے پھر ہم؟ انتم ذهبتم یا اخی یا این ذهبتم، أين ذهبتم يا إخواني ہاں جی، این اخوان ذهب، جی، اخوان، اخوتن اور اخوان دونوں جماعتی ہے اخون کی، تو این ذهبتم یا اخوانی، این ذهبتم یا اخوانی، یا اخوان ہاں جی، لماذا خرجت من الفصل یا ولد، بنائیے شکل، بدلیے شکل کو، لماذا خرجتم من الفصل یا اولاد ہاں يا جی، أولاد یا اولادو، لماذا خرجتم من الفصل یا اولادو، تو خرجتا سے خرجتم، تو یہ بات تو بہت سمجھ میں آ گئی، ایزی ہے کہ نہیں؟ جی الحمدللہ ایزی ہے کہ نہیں؟ جی تو جی جی فاطمہ بیٹھی، حامد بیٹھا تو کیا کہیں گے؟ جلس حامد اور فاطمہ بیٹھی تو کیا کہیں گے ہم؟ جلست جلست فاطمة. ہاں جی، جلست فاطمہ تو، اور انت، جلست
اور أنت انتی جلست انتی جلستي انتم جلستی انتم انتم جلستم أنتم جلستم انتن جلستن أنتن جلستن انا جلستو جلسا أنا جلست انا جلستو sorry. جلستو انا کیا کہیں گے ہم انا کو کیا کہیں جلستو گے؟ انا اور نحنو کیا کہیں گے ہم جلسنا جلسنا نحن جلسنا نحنو جلسنا نحنو جلسنا جلسنا جی بالکل صحیح ہے. تو یہ جو ہے نا ساری شکلیں یاد رہنا چاہیے ہمیں ہے نا. تو جو ہے نا فاطمہ نے کھایا فاطمہ نے کھایا تو کیسے کہیں گے ہم اکلت فاطمة أكل أكلت فاطمة فاطمة اکلت فاطمتو اکلت فاطمتو. کیا تم نے کھایا تو کیسے پوچھیں گے کیا تم نے کھایا انت اکلتا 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 یا اکلتی انت نہ بھی لگا تو چلے گا. اکلتا اکلتی ایسا کہیں گے ہم أكل اکلتا اکلتی. کیا تم نے سمجھا کیسے پوچھیں گے افہمت أفهمت فهمت افہمتا اور افہمتی افہمتی افہمتا اور فہمتی افہمت یا ہدا نعم افہمت یا ہدا نعم افہمت نعم نعم فہمت نعم فهمت نعم فہمت. اتعشیت یا ہدا لا لا ما تعشیت لا ما تعشيت ماذا تغدیت یا ہدا غديت السمكة للفطور ما شاء اللہ. تغدیت اليوم السمک اليوم تغدیت السمک ما شاء اللہ. چلے ہم آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ. تو الکلمات الجدیدہ نیو ورڈز ٹھیک ہے نا. تو ہم نے اس لیسن کے اندر جو ہے نا جو الفاظ پڑھے ہوئے ایک لفظ پڑھا ہے ہم نے الحفید. الحفید کا مطلب ہوتا ہے پوتا. الحفید کا مطلب کیا ہوتا ہے پوتا ہاں پوتا کس کو کہتے ہیں ابن الابن کو کہتے ہیں. بیٹے کے بیٹے کو ہم کیا کہتے ہیں پوتا اردو میں ٹھیک ہے نا. عربک میں الحفید کہتے ہیں. الحفید کا مطلب ابن الابن ابن الابن بیٹے کا بیٹا ہے نا. یا تو اور یا تو پھر ابن البنت بیٹی کا بیٹا یعنی نواسا. تو الحفید کا مطلب ہوتا ہے پوتا بھی اور نواسا بھی. حفید کا مطلب کیا ہوتا ہے پوتا بھی اور نواز پوتا اور نواسا دونوں کے لیے عربک میں حفید استعمال کرتے ہیں. اس کی جمع آتی ہے حفادہ. حفید کی جمع کیا آتی ہے حفظ حفادہ حفادہ حفادہ. یہ قرآن میں استعمال ہوا یہ لفظ حفادہ جو لفظ ہے قرآن میں آیا ہوا ہے. ہاں جی ابن الابن مضاف مضاف لی ہے. ہاں جی مضاف مضاف الیہ بیٹے کا بیٹا یا بیٹی کا بیٹا ہے نا. تو ابن البنتی بیٹی کا بیٹا. تو چاہے بیٹے کا بیٹا ہو یا بیٹی کا بیٹا ہو یعنی نواسا پوتا دونوں کے لیے عربک میں ایک ہی ورڈ آتا ہے حفید حفید. اور دونوں حفید کی جمع آتی ہے حفدہ. یاد رکھیے گا. چلیے کلیت نے ایک لفظ پڑھا ہے کس معنی میں پڑھا ہے ہم نے کالج کالج. کالج اس کی جمع آتی ہے کلیات. کلیت الشریعہ کا مطلب کیا ہوتا ہے لا کالج شریعہ کا جامع جو شریعت علم شریعہ کے جامع ہوتا ہے. کلیت الشریعہ یعنی اسلامک اسٹڈیز جہاں ہوتی ہے اس کو کلیت الشریعہ. کلیت التجارہ یعنی جہاں پر تجارت کی بزنس کی پڑھائی پڑھی جائے. کامرس کالج. کلیت التجارہ یعنی کامرس کالج. کلیت الطب یعنی کلیت الطب یعنی میڈیکل کالج میڈیکل کالج. جی. کلیت الہندسہ یعنی انجینئرنگ کالج. انجینئرنگ کالج. المحکمہ کیا ہوتا ہے عربک میں کوٹ کورٹ کو کہتے ہیں. محکمہ کا مطلب کورٹ ہوتا ہے. اور ایک لفظ عربک میں الاخو بھائی. ان دونوں اخن کی جمع آتی ہے اخوتن بھی اور اخوانن بھی. دونوں جمع استعمال ہوتی ہے عربک میں. یہ دیکھیے گا یونان نے ایک لفظ پڑھا ہم نے گریس کو کہتے ہیں. البلد ملک کہتے ہیں. بلدن کی جمع آتی ہے بلادن. البلدو کی جمع آتی ہے بلادن. بلدن کی جمع بلادن. نصرانیون کیا چیز ہے یہ نصرانیون کیا لفظ ہے یہ جو اہل کتاب ہے نا نصارہ نصرانیون یعنی نصارہ کے جو ماننے والے ہوتے ہیں وہ نصرانی ہوتے. جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو مانتے ہیں وہ اپنے آپ کو نصرانی کہتے ہیں. قرآن میں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے نصرانی. اور اس کی جمع آتی ہے نصارہ.
اور جو یہودی ہوتے ہیں علیہ السلام کو جو مانتے ہیں وہ جو ہے نا یہودن ان کے یہودیون ان کی جماعت ہے یہودن. تو الیہود والنصارہ قرآن میں بہت استعمال ہوا ہے. الیہود والنصارہ قرآن میں بہت استعمال ہوا ہے. تو چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. الدرس الخامس عشر لیسن نمبر 15 کو پڑھتے ہیں ہم جلدی سے. اس کے اندر جو ہے نا وہی مؤنث والی ضمیروں کا استعمال ڈاکٹر صاحب نے سمجھایا ہوا ہے. تو جلدی سے اس لیسن کو ختم کرتے ہیں ہم. الفتیات. فتیات کیا چیز ہے؟ یہ کیا لفظ ہے یہ فتیات؟ نوجوان لڑکی. فتات کی جمع. کا واحد بتائیے گا. فتاتن کی جمع ہے یہ. جی ویری گڈ. فتاتن کی جمع. کس کی جمع ہے یہ؟ فتاتن. جی فتاتن یعنی نوجوان لڑکی کو عربی میں فتاتن کہا جاتا ہے. الفتات. اور اس کی جمع آتی ہے الفتیات. ٹھیک ہے نا. تو بہت ساری نوجوان لڑکیاں تھیں, انہوں نے سلام کیا, انہوں نے کہا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو کس نے جواب دیا؟ زینب نے. اب یہ دیکھیے گا زینبو کہا, زینبن نے کہا. کیا کہا انہوں نے؟ جی حامدن اور خالدن اور محمدن سب جگہ تنوین پڑھ رہے ہیں, لیکن یہاں پر زینبن نہیں پڑھ رہے. کیا پڑھ رہے ہیں ہم؟ زینبو. تنوین نہیں پڑھ رہے ہیں. کیا وجہ ہے؟ کیا رول ہے یہاں پر؟ غیر منصرف لفظ ہے یہ. عربی اور لیڈیز کے سارے نام جو ہے نا, عورتوں کے سارے نام غیر منصرف ہوتے ہیں اور ان پر تنوین نہیں آتی ہے. غیر منصرف کا مطلب ہوتا ہے ان پر تنوین نہیں آتی. تو چلیے گا, زینب نے کہا کہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. من انتن یا اخوات. آپ لوگ کون ہیں بہنوں؟ من انتن, آپ لوگ کون ہیں؟ دیکھیے گا انتا انتم انتا انتی انتم اور انتن اور انا اور نحنو, انا اور تو من انتن یا اخوات, اور بہنوں آپ لوگ کون ہیں؟ تو احداہن کا مطلب ہوتا ہے ان میں سے ایک لڑکی نے جواب دیا. احداہن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ان میں سے ایک لڑکی. ہنہ کی ضمیر جو ہے نا الفتیات کی طرف جا رہی ہے. ہنہ کی ضمیر کس کے لیے استعمال ہو رہی ہے؟ لفظ الفتیات کے لیے استعمال ہو رہی ہے. تو احداہن یعنی احد الفتیات. احداہن یعنی احد الفتیات. جوان لڑکیوں میں سے ایک لڑکی نے بولا. ایک نے کہا, جی انہوں نے اس میں سے ایک نے کہا کہ نحنو بنات الشیخ عباس, ہم شیخ عباس کی بیٹیاں ہیں. نحنو بنات الشیخ عباس, ہم شیخ عباس کی بیٹیاں ہیں. تو زینب نے جواب دیا اہلا وسہلا ومرحبا امکن استاذتی کیف حالها. زینب نے کہا کہ اہلا وسہلا ومرحبا, خوش آمدید, موسٹ ویلکم. اب پھر اس نے کہا کہ بھی امکن استاذتی. کیا کہا زینب نے؟ کیا تمہاری ماں استاد ہے؟ سوال ہے کہ یہ نہیں, آپ کے امی ہمارے استاد ہیں. ہاں, اس میں سوال نہیں ہے نا, اس میں سوال نہیں ہے, کوشچن نہیں ہے نا. ہم کیا کہیں گے اس کو؟ کن استادتی کا ترجمہ کیسے کریں گے ہم؟ آپ کی والدہ ہماری استاد ہے. جی, آپ لوگوں کی جو والدہ ہے وہ ہماری میری ٹیچر ہیں. وہ استادتی میری ٹیچر ہے. کیف حالها, ان کا کیا حال چال ہے؟ کیف حالها, ان کا کیا حال چال. تو احداہن, ان میں سے ایک بچی نے جواب دیا ہی بخیر, وہ خیریت سے ہے, والحمدللہ, ہی بخیر والحمدللہ, وہ خیر و عافیت سے, الحمدللہ. پھر زینب نے پوچھا این ہی الان, این ہی الان. کیا پوچھا زینب نے؟ وہ ابھی کہاں ہے؟ وہ ابھی کہاں ہے؟ جی زینب نے پوچھا, جی زینب نے پوچھا کہ وہ اس وقت کہاں ہے. این ہی الان, ہے نا. آپ اس وقت کہاں ہیں تو کیسے پوچھیں گے کسی سے؟ این انت الان, این انت الان, این انت الان, این انت, این انت, این انت الان, این انت الان. ٹھیک ہے. تو زینب نے کہا, پوچھا این ہی الان, اس وقت وہ کہاں ہے؟ تو احداہن, ان میں سے ایک بچی نے جواب دیا کہ ہی الان فی الریاض. کیا جواب دیا ان میں سے ایک بچی نے؟ وہ ابھی ریاض میں ہے. وہ ابھی ریاض میں ہے. ہی الان فی الریاض, وہ اس وقت ریاض میں ہے. پھر زینب نے پوچھا متی ذہبت. کیا پوچھا زینب نے؟ وہ کب گئی. وہ کب گئی, وہ وقت کب گئی. ہے متا کیا ہے؟ متا کیا ہے یہ؟ متا کیا ہے؟ یہ سوالیہ ہے. جی متا کو کیا کہیں گے؟ کیا ہے گرامر کے اندر اس کا نام بتا سکتا ہے کوئی؟ استفہام ہے یہ, اس میں استفہام ہے. متا کیا ہے یہ؟ متا کیا ہے یہ؟ اس میں استفہام, حرف استفہام کہیں گے.
اس میں استفہام کہیں گے. چلیے گا, تو متا ذہبت وہ کب گئی, تو احداہن ان میں سے ایک لڑکی نے جواب دیا کہ کیا جواب دیا, آپ ہی پڑھیے اور بتائیے مجھے. چلیے ذهبت قبل أسبوع. ہاں جی, ذهبت ایک ہفتے پہلے گئے. أسبوع. ذهبت یہ قبل ذہب تو پڑھنا أسبوع. چاہیے. اچھا, اس کو ذہب تو پڑھنا چاہیے, ذہبتہ پڑھنا چاہیے, ذہبت پڑھنا چاہیے, کیا ذهبت پڑھنا ذهبت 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 ذہبت وہ قبل ان کی امی کے أسبوع. بارے میں سوال ہو رہا ہے نا, تو ایک تو ذهبت پڑھ. ذہبت پڑھیں گے. دیکھیے خدا نے صحیح بتایا, ذہبت پڑھیں گے ہم. کیا پڑھیں گے ہم؟ ذہبت قبل اسبوع. ذہبتہ اور ذہبتی اور ذہبتو تینوں میں سے کچھ بھی نہیں پڑھ سکتے. دیکھیے ہم اس کو بہت کچھ پڑھ سکتے ہیں, ضابطہ بھی پڑھ سکتے ہیں, ضابطی بھی پڑھ سکتے ہیں, ضابطو بھی پڑھ سکتے ہیں, ضابط بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن ہمیں اتنا سینس ہونا چاہیے کہ یہاں ہمیں کیا پڑھا ہے, کیا پڑھنا چاہیے. تو ہم پڑھیں گے یہاں پر ضابط. کیا پڑھیں گے ہم یہاں پر؟ ذهبت ذهبت قبل اسبوع, وہ ایک ہفتہ پہلے گئی ہیں. ذهبت قبل اسبوع, قبل اسبوع کا مطلب کیا ہوگا؟ ایک ہفتہ پہلے. One week. ہاں, اور ایک مہینہ پہلے تو کیسے کہیں گے ہم؟ ایک مہینہ پہلے گئی ہیں قبل شهر. قبل شهر الشهر. قبل شہر, اور ایک سال پہلے گئی ہیں تو کیسے کہیں گے ہم؟ قبل قبل سنة. سنة قبل سنة. تو قبل اور ایک دن پہلے تو کیسے کہیں گے ہم؟ قبل يوم. يوم. قبل یوم. تو یاد رکھیے گا اس کو, قبل یوم ایک دن پہلے, قبل اسبوع ایک ہفتہ پہلے, قبل شہر ایک ماہ پہلے, قبل سنت ایک سال پہلے, ہے نا. ایسا استعمال ہوتا ہے, یہ یاد رکھنا چاہیے. مختلف جملوں میں ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. زینب نے کہا, زینب نے پوچھا کہ بھی من ذهب معها, من ذهب معها, کیا پوچھا زینب نے, بتائیے گا. ان کے ساتھ کون گیا کے ہے؟ ساتھ کون گیا؟ جی, معها, من ذهب معها, ان کے ساتھ جو ہے نا کون گیا ہوا ہے. آپ کی امی جو ہے جو گئی ہیں تو وہ ان کے ساتھ کون گیا ہوا ہے. تو احداہن ان میں سے ایک لڑکی نے جواب دیا کہ کیا جواب دیا, آپ ہی لوگ پڑھیے. ذهب معها ذهب إبراهيم. أخونا إبراهيم. إبراهيم. ذهب معها اخونا ابراہیم. دیکھیں مجھ سے اچھے ان پڑھتے کے ساتھ ہمارا بھائی ابراہیم گیا ہے. ہاں جی, ذهب معها اخونا ابراہیم, ان کے ساتھ ہمارا بھائی ابراہیم گیا ہوا ہے. ان کے ساتھ. ہاں ہدا آپ پڑھیے گا, اقرأی یا ہدا, ہدا اقرأی. ذهب معها أخونا إبراهيم. دیکھیے ماشاءاللہ ہدا مجھ سے اچھا پڑھ لیتی ہے ماشاءاللہ. اب ہم لوگ ہدا سے پڑھیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. چلیے گا, ماشاءاللہ علیک. چلیے گا, زینب نے پوچھا کیف حالکن, کیا پوچھا زینب نے, کیف حالکن, کیا پوچھا زینب نے, آپ سب کیسی ہیں, بچیوں آپ سے لوگ پوچھا. کیسی ہیں سب. کیف حالکن, آپ لوگ کیسی ہیں, آپ لوگوں کا کیا حال چال ہے. تو احداہن, ان میں سے ایک لڑکی نے جواب دیا, نحن بخیر والحمدللہ, ہم خیر و عافیت سے الحمدللہ. پھر زینب نے پوچھا, کیا پوچھا زینب نے, پڑھیے گا ذرا, زینب نے کیا پوچھا. تو فی ای مدرسة في أي انتن. مدرسة أنتن؟ فی ای مدرسۃ انتن, کیا مطلب ہے اس کا, فی ای مدرسۃ انتن, آپ لوگ کون سے مدرسے میں ہو؟ آپ لوگ کون سے اسکول میں ہیں. وعلیکم السلام. آپ لوگ کون سے اسکول میں ہیں. فی ای مدرسۃ انتن, ای فی ای مدرسۃ انتن, آپ لوگ کون سے اسکول میں ہیں, ہے نا. تو ایون کا استعمال سمجھ میں آیا کہ آپ لوگوں کو, جی جی جی. جی سر. آپ لوگوں کو ایون کا استعمال لفظ سمجھ میں آیا. ایون کا مطلب کیا ہوتا ہے, کون سا. ارے آپ اچھا, چلے, بارک اللہ فیک, بارک اللہ فیک. وعلیکم السلام. اچھا, تو فی ایون کا استعمال سمجھ میں آ گیا ہمیں. فی ای مدرسۃ, ایون یعنی کون سا, ہے نا. فی ای مدرسۃ انتن, آپ لوگ جو ہے نا کون سے اسکول میں ہیں. تو احداہن, ان میں سے ایک لڑکی نے جواب دیا, نحن فی المدرسۃ المتوسطہ, نحن فی المدرسۃ المتوسطہ, ہم مڈل اسکول کے اندر ہیں. ہم کون سے اسکول میں ہیں, ہم مڈل اسکول میں ہیں. زینب نے پوچھا مت اختبارکن, اختبار کس کو کہتے بتائیے گا ذرا. ایگزام. ایگزام. ایگزام کو کہتے ہیں. تو زینب نے کیا پوچھا, آپ کے ایگزامس آپ کب کا ہیں. ایگزام کب ہے؟ آپ کا ایگزام, آپ لوگوں کے ایگزام کب ہے. مت اختبارکن, آپ لوگوں کے ایگزام کب ہے. تو احداہن, ان میں سے ایک لڑکی نے جواب دیا, کیا جواب دیا, پڑھیے گا. اختبارنا بعد شہر. بعد الشهر. بعد ایک مہینے شهر. کے بعد. بعد الشہر, اختبارنا بعد شهر.
بعد الشهر ہمارا एग्जाम कब है एक एक महीने के एक बाद महीने बाद बाद। तो देखिएगा قبل شهر بعد شهر है ना, قبل سنة بعد سنة قبل يوم بعد يوم है ना, तो ऐसे ही इस्तेमाल होता है ये है ना. قبل أسبوع بعد أسبوع متى اختبارك يا खबला هدى सर जी. खबला के और बादा के बाद अलिफ लाम इस्तेमाल नहीं होगा सर. नहीं ऐसे ही इस्तेमाल होगा बगैर अलिफ लाम के. بعد أسبوع है ना, बगैर बगैर अलिफ लाम के इस्तेमाल होगा. ठीक है ना, याद रखिएगा इसको. قبل और बादा के बाद ऐसा ही इस्तेमाल होगा. मत اختبارك يا هدى اختباره يوم الأحد हाँ القادم. ما شاء الله. हाँ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اختبارك يوم الأحد نعم ولا بعد شهرين؟ يوم الأحد. الأحد ما شاء الله. بعدين عندي إجازة طويلة. عقب إجازة طويلة ما شاء الله. إجازة شهرين 3. 3 شهر 3 أشهر. بتروحين الهند لا بتتمين في بعد الاختبار. ما شاء الله ما شاء الله. چلیے زینب نے کہا کہ اذهب. اچھا زینب نے کیا پوچھا بتائیے گا. پوچھا ہے اس نے کہ اذهبتن الى المدرسة اليوم. کیا پوچھا زینب نے. کیا آپ سب آج مدرسہ گئے ہیں. اذهبتن तुम आज मदरसा गई थी جی آپ لوگ کیا آج اسکول گئی تھی. اذهبتن الى المدرسة اليوم. کیا آج آپ لوگ اسکول گئی تھی. تو احداؤن ان میں سے ایک بچی نے جواب دیا کہ نعم ہاں ہم گئے تھے. ذهبنا ورجعنا. ذهبنا اور لوٹ آئے ہم لوگ گئے تھے اور واپس آ لوٹ گئے. آئے ذهبنا ورجعنا ہے نا. یہ دیکھیے کہ ضمیروں کا استعمال سارا جو ہے نا ہم نے الحمدللہ سمجھ لیا ہے. اس کے اندر جو ہے نا نمبر 1 کی ایکسرسائز میں ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ عجیب عن الاسئلۃ الآتیہ. نیچے جو ہے نا جو کوشچن ہے تو جو ہے نا ان کے جوابات آپ لوگ لکھیے گا نوٹ بک میں لکھ کر جو ہے نا گروپ میں ڈالیے گا. انشاءاللہ اس ہفتے جو ہے نا انشاءاللہ ایکسرسائز دوں گا پھر میں, اور آپ کی ایک ایکسرسائز جو ہے نا چیک کر کے جو ہے نا اس کو اس کا ویڈیو بنانا باقی رہ گیا, وہ بھی انشاءاللہ پوسٹ کروں گا انشاءاللہ. یہ بیچ میں حالات جیسے آگے تھے جنگی تو اس کی وجہ سے تھوڑا سا, اور میرے پاس کام کا رش بھی ہو گیا تھا اس وجہ سے نہیں ہو پایا وہ. تو انشاءاللہ اس ہفتے میں دوبارہ جو ہے نا فلو میں آئیں گے انشاءاللہ. نمبر 2 کی ایکسرسائز دیکھیے گا انث المبتدا. یہ دیکھیے گا مؤنث بنانا ہے. یہ دیکھیے گا انتم طلاب. مثال دیکھیے گا انتم طلاب, اور اس کے مؤنث کی شکل بنے گی انتم طلاب ہے نا. کوشچن کیا ہے انتم طلاب, مؤنث کی شکل بنے گی انتن طالبات. تو یہ بہت آسان ہے. انتم کا انتن بن جائے گا ہے نا. تو انتم مدرسون کا مؤنث کیا بنانا چاہیے. انتن مدرساتن مدرسات. کیا بنائیں گے ہم انتن. انتن مدرساتن. ہاں ساروں کو مؤنث بنا دیجیے اٹھا کے. انتم اطباء مؤنث کیسے بنے گا. انتن طبیبات. انتن طبیبات. جی انتن طبیبات. نمبر 3 کو انتم اخوت حامد. انتم اخوت حامد. انتن اخوات اخوات. انتن اخوات حامد. انتن اخوات حامد. ٹھیک ہے نا. انتم مسلمون مؤنث کی شکل بنائی. مسلمات. انتم مسلمات. نمبر 5 کو انتم اعمام محمود. کیا آپ لوگ محمود کے چچا ہیں سب. انتم اعمام محمود. تو بنائیے مؤنث کی شکل. انتن عمات محمود. محمود جی. انتن عمات محمود. اس کا نمبر 6 ہے انتم ابناء المدیر. انتم بنات المدیری. انتن بنات المدیر. انتن بنات المدیر. ٹھیک ہے. نمبر 7 کو انتم ابناء الطلاب. انتم ابناء الطلاب مؤنث. أنتن امہات الطلاب. انتن امہات الطلاب. تو یہ سمجھ میں آ گیا کیا. یہ دیکھیے گا آپ اس میں کہہ رہے ہیں کہ ضمیر کو بدلنا ہے. مثال دیکھیے گا این بیتکم. مذکر کی ضمیر کیا ہے, مذکر کی ضمیر کیا ہے. این بیتکم. بیتکم
لیکن مونس کی ضمیر ہے بیتکنہ. مونس کی ضمیر کیا ہے؟ بیتکنہ. بیتکنہ. مرد مذکر کی ضمیر ہے بیتکم اور مونس کی ضمیر ہے بیتکنہ. جمع مذکر جمع مونس. جمع مذکر ہے یہ ہے نا, جمع مذکر کی ضمیر ہے یہ کم, اور یہ جمع مونس والی ضمیر ہے کنہ. تو بیتکم کنہ ہے نا, کم اور کنہ, تم اور تنہ. جس طرح ہم نے پڑھا نا تم اور تنہ, اسی طرح کم اور کنہ. تو این اخوکم یا اخوانو, تو جہاں پر کیا بننا چاہیے مؤنث کی شکل میں سارا؟ این اخوکنہ یا اخواتو. ہاں بنا سکتے این اخوکن. اخوکم کے وجہ کیا کہیں گے ہم؟ اخوکن یا اخواتو. این اخوکن یا اخواتو. این مدرستکم یا اخوانو. کیسے بنائیں گے اس کو مؤنث؟ این مدرستکم أين مدرستكم يا إخواتي یا اخواتو. این مدرستکن یا اخواتو. این مدرستکن یا اخواتو. یا اخواتو. جو میں عورتوں سے بات کر رہا تو اخوان نہیں کہیں گے, اخوات کہیں گے وہاں پر ہم, ہے نا. تو این مدرستکن یا اخواتو. متختبارکم یا اخوانو. مؤنث بنائیے متختبارکم. متختبارکن متى یا اخواتو. اختباركن يا أخواني اخوات. اخواتو. اختبارکن متختبارکن یا اخواتو, ایسا پڑھیں گے, ٹھیک ہے نا. اور اس کے بعد جو ہے نا اہذا عمکم یا اخوانو. مؤنث کیسے بنائیں گے؟ اہذا عمکم. هذا عمکن یا اخواتو. ہاں یا اخواتو. اہذا عمکن یا اخواتو. جی. ابیتکم قریب یا اخوانو. ابیتکم قریب. ابیتکن قریب یا اخواتو. یا اخواتو. ابیتکن قریب. قریب قریب نہیں رہے گا بیت کی وجہ سے. بیت مذکر ہے, واحد مذکر ہے, واحد مذکر. بیت کے بارے میں کوئی تبدیلی نہیں کریں گے, صرف ضمیروں کو چینج کریں گے, ضمیروں کو چینج کریں گے. این ابیتکم قریب ابیتکن قریب یا اخوات. اور آخری کا جملہ ہے ہمارا فی ای شہر اختبارکم یا اخوان. فی ای شہر فی ای شہر اختبارکن یا اخواتو. فی ای شہر اختبارکن یا اخواتو. تو کم اور کنہ سمجھ میں آ گیا کہ نہیں؟ کم اور کنہ. تو یہ کم اور کنہ کیا ہے؟ یہ ضمیریں ہیں, یہ ہے نا. یہ کم اور کنہ کیا ہے یہ سب؟ تو میری کتاب کو کیسے کہیں گے؟ میری کتاب تو کتابی. ہاں کتابی. تمہاری کتاب کدھر ہے کیسے پوچھیں گے؟ این کتابک. أين كتابك؟ عورت سے کیسے پوچھیں گے؟ این کتابک. أين كتابك؟ اب بہت سارے مردوں سے کیسے پوچھیں گے ہم؟ این أين کتابک. كتابكم؟ اور بہت ساری عورتوں سے کیسے پوچھیں گے ہم؟ أين این كتابكن؟ کتابکن. ہاں میری کتاب بیگ میں ہے تو کیسا کہیں گے ہم؟ کتابی فی كتابي الحقیبہ. بالحقيبة کتابی. ویری گڈ, احسنتی یا ہدا. کتابی فی الحقیبتی. کتابی فی الحقیبتی. اور ہماری کتاب اسکول میں ہے تو کیسے کہیں گے؟ ہماری کتاب کلاس میں تو کیسے کہیں گے ہم؟ ہماری کتاب کتابنا كتابي في فی الفصل. کتابنا فی الفصل. کتابنا فی الفصل. کتابنا فی الفصل. تو یہ ضمیروں کو چینج کرنا آ گیا کہ نہیں ہمیں ضمیروں کو چینج کرنا آ گیا کہ نہیں؟ اب جو ہے نا کسی بھی لفظ پر لگا کر ہم ضمیر کو چینج کر سکتے ہیں. ہمارے امام صاحب تو کیسے کہیں گے؟ ہمارے امام صاحب. امامی امامنا. امامنا. اگر کہنا ہوگا کہ ہمارے امام صاحب سعودیہ سے ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ سعودیہ سے ہیں ہمارے امامنا فی السعودیہ. إمامنا سعوديا سعودیہ. امامنا من فی السعودیہ. السعودیہ. امامنا من السعودیہ. ہمارا ٹیچر ہمارے ٹیچر انڈیا سے تو کیسے کہیں گے ہم؟ مدرسنا فی ہندی. من الہند یا خدا. من الہند. استاذنا من الہند. کرری عیدی یا خدا. امامنا مدرسنا من الہند. امامنا مدرسنا من الہند. تو جو ہے نا یہ ضمیروں کو چینج کرنا آنا چاہیے ہمیں. تو یہ بہت آسان ہے, یہ ضمیریں جو ہے نا بہت ہی آسان ہے. تو انتا انتم انتے انتن یہ بھی آپ لوگوں نے سمجھ لیا.
तो अंत आ मुस्लिमुन, तो ये बीच में कौन सी ज़मीर लगाएंगे हम? अंता अंत अंतुम मुस्लिम अंते अंतुन्ना में अंता अंत मुस्लिम अंता मुस्लिमुन अंत मुस्लिमुन, यहाँ कौन सी ज़मीर इस्तेमाल की जाएगी? अंति मरीज मरीज अंति मरीज़तुन أنت مريضة अंत मरीदा, माशाल्लाह, अंत मरीदा, अंत मरीदा, यहाँ पर कौन सी ज़मीर इस्तेमाल होगी? अंतुन्ना तबीबात बीबात أأنتن طبيب हाँ, طبيب طبيبات طبيبات أأنتن طبيبات، أحسنت يا هدى، أحسنت. उसके बाद अंतुम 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 तुजारु हाँ, तुजारुन, अंतुम أأنتم تجار तुम सब ताजिरुन अंतुम तुजारुन, ताजिरुन के जमा तुजारुन, अंतुम तुजारुन, यहाँ पर क्या लगाएंगे बताइए जल्दी से? अंतिम बिन मदरसती मुदर्रिसी أأنت बिंतुल मुदर्रिस, المدرس जी, अंति बिंतुल मुदर्रिसी, अंति बिंतुल मुदर्रिसी, क्या आप टीचर की बेटी हैं? अंति बिंतुल मुदर्रिसी. उसके बाद जो है ना, इसको लगाइए ज़मीर अंतुन अखवातु अब्बासिन अंतुन्ना अखवातु अब्बासिन, अंतुन्ना अखवातु अब्बासिन, क्या आप लोग अब्बास की बहनें हैं सब? उसके बाद यहाँ पर लगाइए ज़मीर अंतुम طلاب अंतुम तुल्लाबुन, अहसनत या हुदा, अंतुम तुल्लाबुन, अंतुम तुल्लाबुन, काकुम के कुन्ना, ज़मीर लगाइए. आइना बैतु, कुम आइना बैतु, बैतुकुम बैतुकुम काकुम के कुन्ना, आइना बैतु, कुम अयना बैतुकुम या इख्वान आइना बैतुकुम या इख्वानु, कुम के ज़मीर, आइना बैतुकुम या इख्वानु. यहाँ पर लगाइए काकुम के कुन्ना, ज़मीर लगाइए. हाज़ा किताबुका किताबुका या हामिद अय अहाज़ा किताबुका या हामिदु, अहाज़ा किताबुका या हामिदु. यहाँ पर लगाइए ज़मीर काकुम के कुन्ना. चलिए का के को साअतुकी जमीलतुन या लैला जी, साअतुकी जमीलतुन, असाअतुकी जमीलतुन या जमीलतुन या लैला जी. मन अबू, काकुम के कुन्ना लगाइए, मन अबू का अबुकुन्ना या अखवातु मन अबुकुन्ना मन अबू कुन्ना, أخواتي मन अबू कुन्ना या हुदा, मन अबू कुन्ना या अखवातु, मन अबू कुन्ना, मन अबू अबू कुन्ना या इख्वात कुन्ना या अखवातु, मन अबू क्या कुन्ना मतलब या वर्ड है अखवातु. इसका? हाजी, आपके मन अबू कुन्ना या अखवातु है बहनों, आपके वालिद साहब कौन है? मन अबू कुन्ना, आप लोगों के वालिद साहब कौन है? या अखवातु, है ना? अच्छा, इसके बाद ये पढ़िए मस्मु, इस्मुका या अखी इस्मुका या अखी मस्मुका या अखी कैसा पढ़ेंगे इसको? इस्मुका या अखी या अखी मस्मुका या अखी, का पढ़ेंगे मस्मुका. अच्छा, मस्मु का कुम का के कुन्ना, मस्मुकी या उख्ती यहाँ पर की लगाएंगे, मस्मुकी या उख्ती, मस्मुकी या उख्ती. यहाँ पर पढ़िए का कुम के कुन्ना, यहाँ लगाइए आ उम्मु, उम्मुका बैति या वलद उम्मुका फिल बैति या वलदु, उम्मुका का लगेगा यहाँ, उम्मुका फिल बैति या वलदु. आप लोग अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा या किताब में पेंसिल से लिख लीजिएगा. मा अस्माउ का कुम के कुन्ना, कुन्ना मा अस्माउ कुन्ना या अस्माउकुम सॉरी जी, कुन्ना नहीं लगाएंगे, या इख्वान या इख्वानु, अस्माउकुम या इख्वानु, है ना, कुन्ना नहीं लगाएंगे. अना नहनु मुस्लिमुन, अना मुस्लिम अना मुस्लिमुन मुस्लिमुन, नहनु मुस्लिमून हाँ जी, नहनु मुस्लिमूना مسلمون वेरी गुड. और इसको पढ़िएगा, अन्ना अना मुस्लिमतुन मुस्लिमतुन इसको पढ़िए, नहनु मुस्लिमातुन مسلمات वेरी गुड. इसको पढ़िए, अना बिना نحن بنات المديرة हाँ, हुदा ने सही पढ़ा, नहनु पढ़ेंगे, अना नहीं. नहनु बनातुल मुदीरी, नहनु, अना नहीं पढ़ेंगे, नहनु बनातुल मुदीरी. हुदा के मार्क्स ज्यादा हो गए, ठीक है ना, आप लोगों को कम हो गए. चलिए, इब्नुल मुदर्रिस, अना नहनु,
انا ابن انا المدرس لا ابن أنا المدرس. ابن المدرس. انا ابن المدرس، انا ابن المدرس، طلاب. نحن طلاب. نحن طلاب. वेरी गुड। और इसको पढ़िएगा أنا مريضة. अना मरीदतुन, अना मरीदा। तो आप लोगों ने माशाल्लाह पढ़ लिया यार। और माशाल्लाह देखिए लेसन भी खत्म हो गया हमारा, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खुदा इसको पढ़िए आप, खुदा या हुदा इकराई, इकराई या हुदा। ذهب أبي إلى القاهرة हाँ قبل أسبوع. ذهب अबी इलल काहिरति क़ब्ल उसबूअ। कोई मतलब बताइए, हुदा ने क्या पढ़ा है तो उसका मतलब बताइए जरा। मेरे वालिद गए हैं काहिरा की तरफ इस एक हफ्ता पहले। जी, मेरे वालिद साहब एक हफ्ता पहले काहिरा गए। मेरा मेरे वालिद साहब एक हफ्ता कबल काहिरा गए, ऐसा तर्जुमा करेंगे। उर्दू में जो है ना, उर्दू उर्दू तो हमारी जुबान है, तो हमें जो अपनी जुबान में बराबर तर्जुमा करना चाहिए। चलिए इक़राई या हुदा, इक़राई। متى خرجت في فصل يا मता حامد؟ खरजता, मता खरजता। متى خرجت من الفصل يا حامد؟ या मोहम्मद मता خرجت بعد खरज الدرس. خرجت بعد الدرس، متى خرجت من الفصل या मोहम्मद खरजत بعد الدرس। क्या जुमला है, कोई बताए मुझे। खुदा ने क्या पढ़ा हुआ है, तर्जुमा करा कीजिए आप लोग। ए मोहम्मद तुम क्लास से कब निकले? हाँ जी, तो क्या कहा उसने, सबक के खरज बाद बाद निकला। दरसी, उसने क्या के कहा, बाद निकला, मैं दरस के बाद निकला। नहीं सर, मैं सबक के मैं बाद दर्स के निकला। पास निकला, वो दर्स के बाद निकला। इक़रा या हुदा। ذهبت إلى إلى المسجد قبل الأذان. ذهبت إلى المسجد قبل الأذان। हुदा ने क्या पढ़ा बताइएगा जरा मुझे आप लोग। मैं गया नहीं, मस्जिद गया मस्जिद को अजान से पहले। अजान से पहले। ये मैं मस्जिद गया या मैं मस्जिद गई दोनों कह सकते हैं। ज़हबतु के अंदर दोनों आ जाएगा, मेल फीमेल। मैं मस्जिद गई अजान से पहले। मैं अजान से पहले मस्जिद गई थी या गया था, ठीक है ना। ज़हबतु इलल मस्जिद क़ब्ल अज़ानी। तो क़ब्ल देखिएगा, क़ब्ल का इस्तेमाल, क़ब्ल अज़ानी बअदल अज़ानी, है ना। तो ये देखिएगा यहाँ पे नंबर 4 को सर, दो लाइनें यहाँ पे और है। अलिफ लाम, हाँ जी सर जी। यहाँ पे क़ब्ल अज़ान, यहाँ पे अलिफ लाम इस्तेमाल हुआ है ना सर। हाँ, तो ये जो है ना, वो जहाँ जहाँ वो तरतीब आ रही है, कबला उसबुइन, कबला जो है ना यौमिन, कबला शहरिन, कबला सनतिन, उस तरतीब के अंदर जब किसी टाइम फ्रेम को हम बताएंगे, जब किसी टाइम फ्रेम को हम बता रहे हैं तो वहां पर नहीं इस्तेमाल किया जाता है, अदरवाइज इस्तेमाल होगा, उसमें कोई मसला नहीं है, ठीक है ना, याद रखिएगा जी उसको। जब हम टाइम फ्रेम को जो है ना बता रहे हैं कबला और बादा के बाद में, तो फिर वहां पर जो है ना, जैसे कबला यौमिन, कबला साअतिन, कबला कलीलिन, है ना, और कबला यौमिन, कबला उसबुइन, कबला शहरिन, कबला सनतिन, हुर्फ शमसिया और कमरिया भी है ना, अलिफ वो अलग चीज है। हुरूफ शमसी और कमरी तो उसका ताल्लुक जो है ना सिर्फ तलफ्फुज, अलिफ लाम नहीं है। حروف الشمسية जिस हर्फ में शद्दा और حروف शमसी, القمرية जिस हर्फ को कमरी, सुकून है. हुरूफ कमरी और शमसी का ताल्लुक सिर्फ तलफ्फुज से है, प्रोनाउंसिएशन से है, बाकी कोई नहीं है उसका लेना देना, ठीक है ना, सिर्फ तलफ्फुज से है उसका ताल्लुक, ठीक है ना। अच्छा चलिए सिर्फ सर सिर्फ टाइम बताते वक्त ही अलिफ लाम नहीं इस्तेमाल करते। जी बिल्कुल बिल्कुल प्लेस वो माने नहीं रखता सर। जी, हम कह सकते हैं उस प्लेस में नहीं, टाइम फ्रेम में बताएंगे, टाइम फ्रेम के अंदर जो है इस्तेमाल करेंगे बगैर अलिफ लाम के, अदरवाइज जो है ना प्लेस अलिफ लाम लगा यहाँ पे प्लेस मेंशन नहीं होता, ओनली टाइम फ्रेम मेंशन होता। हाँ ओनली टाइम। जैसे हम कहेंगे कि भी जो है ना मस्जिद के सामने तो अमामल मस्जिद, मस्जिद से पहले कबल अल मस्जिद, है ना, कबल अल मतारी बाद अल मतारी, तो वहां लगा सकते, सिर्फ टाइम जब बता रहे हो तो वहां नहीं लगाना है अलिफ लाम, ठीक है। जी सर, जी सर। अच्छा नंबर 4 को पढ़े कोई, या हुदा पढ़े आप, यक़रा या हुदा। متى ذهب عمك إلى जी, الرياض؟ या आमिना آمنة ذهب قبل شهر. قبل شهر، ذهب قبل شهر، متى ذهب عمك إلى الرياض يا آمنة ذهب قبل الشهر। क्या पढ़ा है, हुदा ने क्या बताया, बताइए मुझे आप लोग उर्दू में। आमिना आपकी वालदा चचा कब गई रियाद है? कब गए? वो एक महीना पहले गए थे। ये यहाँ पे लाम शमसिया है,
रियाज और बिल्कुल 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 बिल्कुल। और रियाज के अंदर जो है ना, जो है शमसी हर्फ है, रा जो है शमसी हर्फ है ये, है ना। तो शमसी और कमरी का जो फर्क है वो तलफ्फुज से शमसिया में शद्दा है और कमरिया में सुकून है। जी। तो वो रियाज जो शमसी और कमरी हरूफ का ताल्लुक जो है ना सिर्फ तलफ्फुज से है, अदरवाइज कोई मसला नहीं है उसमें, ठीक है ना। उसमें ज्यादा परेशान ना हो आप। अच्छा, ये आखिरी का जुमला पढ़ लेते हैं और इंशाल्लाह हम अपनी बात को ये खत्म करेंगे। आखिरी जुमला पढ़िए, याहूदा इक़राई सत्र अलखीर। قبل الصلاة ذهبت إلى المطعم لا ذهبت بعد الصلاة ذهبت بعد الصلاة، لا ذهبت بعد الصلاة. قبل الصلاة ذهبت إلى المطعم، لا ذهبت بعد الصلاة. क्या जुमला है ये बताइएगा, इसका मतलब समझ में आ रहा है कि आप लोग? क्या आप नमाज से पहले रेस्टोरेंट गए थे? नहीं, जी मैं नमाज के बाद गया था। हाँ, उन्होंने पूछा कि क्या आप नमाज से पहले गए थे रेस्टोरेंट, तो जवाब में जवाब दिया कि ला नहीं नहीं, ज़हबतु बाद अस्सलाती, मैं नमाज के बाद गया था, ठीक है ना। तो ये देखिएगा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लेसन जो है ना खत्म हो गया यहाँ पर। देखिएगा कबला हमने एक लफ्ज पढ़ा हुआ है इसमें, और बाद एक लफ्ज पढ़ा है हमने, ये दोनों आसान है। कैफा हमें पता है कैसे के माना में। मता का मतलब कब क्या होता है, मता का मतलब क्या होता है, कब। अब याद रखिएगा। अलुस्बु यानी हफ्ता, अशहर यानी महीना, और अलाजान यानी अजान, अस्सलाह नमाज, और रजा का मतलब क्या होता है, लौटना। लौटा। वापिस आना। जी। और इख्तिबारुन हमने पढ़ा हुआ है, इख्तिबारुन किस माना में पढ़ा हुआ है हमने, एग्जाम। एग्जाम के माने में पढ़ा हुआ है। इख्तिबार टेस्ट उस्ताद, जी। जब दर्द हो रही होती है आप हम लोग को कुछ लिखने के लिए क्यों नहीं देते हैं? इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आपको ग्रुप में शामिल करेंगे इंशाअल्लाह, तब देंगे इंशाअल्लाह आपको भी, ठीक है ना। ग्रुप में आपको भी शामिल करेंगे, फिर आप लिखा करें उसको, ठीक है इंशाअल्लाह। तो हम अपनी बात को यही खत्म करते हैं इंशाअल्लाह। फिर जो है ना जो है अभी इस हफ्ते में इंशाअल्लाह बहुत आप सारे, कल क्लास लेंगे ना? जी कल आप क्लास लेंगे ना? कल होगी इंशाअल्लाह जी, कल बुक टू वाली क्लास होगी इंशाअल्लाह, ठीक है ना। ठीक है। तो हम अपनी बात को यही खत्म करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरन। जज़ाकुमुल्लाहु व बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलामु अलैकुम। सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू या हुदा, बारकल्लाहु फीक या हुदा।